चलिए जी नाजरीन, बात करते हैं हम आज एग्रीकल्चर लैंड की। एग्रीकल्चर लैंड वो है जिससे हमें धान की फसल मिलती थी, जिससे हमें अपना खाना अपना रोज़गार मिलता था। हम बात करेंगे आज रख शालिना टेंगन इलाके की, जहां पर लोगों का कहना है कि पिछले 8 सालों से यानी 2014 के उस तबाहकुन सैलाब के बाद हमारी जो ज़मीन है, ये एग्रीकल्चर लैंड जो है तकरीबन 6,500 कनाल आज के डेट तक यानी 2023 तक वीरान पड़ी है, परेशान पड़ी है। आज तक इसमें सरकार की तरफ से कोई ताउन नहीं रहा। ये इल्ज़ामात है रखशालिना टेंगन इलाके के लोगों के, ये जो इल्ज़ामात है रखशालिना टेंगन इलाके के लोग लगा रहे हैं इरिगेशन डिपार्टमेंट पर, उस टाइम के डिप्टी कमिश्नर बड़गाम पर, क्योंकि इन लोगों की नहीं सुनी गई थी तब जब इनको ज़रूरत थी। तो पहले आप लोगों की सुनिए और उसके बाद हम मजीद बात करेंगे इस रिपोर्ट के हवाले से। आज वो तो 2014 पे वो तो ऐसे यहाँ से रक्षालना टेंगन यहाँ पर 2014 पे ऐसे करान इमन गुजाइश चाहे ऐसे डीसी बड़गाम तो ऐसे बार बार वो तक पे ऐसे इमन गसान ये ऐसे इमन को रुजू करान ये मिशन तवज्जो जत कुन दिमाग इसकी है कि यस मन जा पर रेलवे बने या बाईपास सोसाइट बने ये कोलिमो को सलिम कॉलर डैमेज وی ہم تو یوکن تھی وچان کال پہ ڈیمیج یوکن یور پانچ کل دن حج آپ تو لہٰذا یہ کوئی یوکن ہیکن آب نیرت کی تو وجہ گزارش کر بار بار یہ توجہ دن اس کن تہد ون مقصد چھا کہ ریلوے یم سن بنو یا بائی پاس بنو تم سی کالم ڈرینج گئی شارٹ تو تمیک آب رود سنس زمین بالکل یہ گو بند تمہ سک کہ ات کن کرو توجہ ڈی سی بار بار ڈی سی بڈگام یا بیک ٹور لگان تم تر گزارش تمو کو کھانا تحفظ یت اس ووت اگر بوزو اصلی بوزو مے ووت 2000 پہ کران یمس عبد خان صوبس تو مے تو پتہ وت مجھے ڈیمیج آو صحیح پاٹ لوگ وت ساری مگر اس توجہ دان گورمنٹ کس گئی اصل اریگیشن تین یور تو آ بالکل اریگیشن تین زردار ان میں یور تو لہٰذا تحصیلدار تہ آئی یور ایچ ڈی ایم تہ آئی یور ڈی سی تہ آئی پرس پرس مارو ڈی سی یہ اصل بردار صوب یہ کیا وچ سی حالت ات پہ مہیزن مار بچاری ہیتن گردن گرد قصبہ خدا تھپ کریں مگر تمہس گو نی حساب اللہ تعالیٰ ہوں تمہیں نصیب پھوٹ ترین دنوں گو سہ پہ یہ برطرف لہٰذا اس کر گزارش کہ سون مطالبہ کھانا بوزان سن آواز کھانا بوزان پن سٹیشن کران کور اس بار بار ڈیمانڈ یہ تو لہٰذا ات کن توجہ دن کھیل اس کور یوت تو اچھا وقف یوت تو بی پوزت پہ مگر کران کھین اگر وچو ام سی کس دقت ونکس گسان سارے کھت بڑ امہ سی ونکس اس زراعت نا وچان ساڑ ٹور ساس کلان ٹور ساس کلان اسان یت پہ حس یہ بیت پورہ اس دودھ نالے دودھ گنگا سہ آب تور اس مطلب مارول پروجیکٹ اہ یہ آب تھی کھالان تور یہ آب تور سبزی بٹھ والین دان آب تو لہٰذا یہ سلم آب واتا اس یت نیر گزارش کھین بس محمد یسین وانی یتک باشندہ روزن وول نم بزرگ مے کھت وی زیادہ مگر ان پہ مت ووت وچان جناب اس کور جد جہاز ڈی سی صوبس تہ گئی فنڈ تہ کور اس زیادہ مزورن یہ مزور طبقہ زیادہ زیادہ یہ ایگریکلچر لینڈس پہ جناب اس گئی یمس چیف انجینئرس اریگیشن کس ڈی سی صوبس ایچ ڈی ایم اس تمام اس تہ کان افسر لاکٹ افسر ترے اتی لاکٹ افسر دب یہ چل نا کی ڈی سی صوبس کرو زیادہ فوکس مگر بدقسمتی سان ڈی سی صوب ٹوٹل توجہ دان کی پتہ گئی اریگیشن چیف انجینئرس تمہ پتہ گئی ایچ ڈی ایم صوبس تمہ پتہ سرپنچ یہ مقدم صوب ثور ہم آئے یم کن اس پانے گامس من لڑائی تہ گئی کیازہ مجبور کن ودن ون منتھ اکس ریتس دون ریتن من ختم اس بائی پاس پہ ہیکو کھسیت خبر کیا امی ذمہ دار گورمنٹ ونکس تٹھن ماتحت یت جناب سرپنچ باقی پن ذمہ دار پانے اس تیس گھس اگر خدا نہ کھس چاہے کھانا گھس لڑائی گھس کی امیک ذمہ دار ڈی سی صوب دم مے گزارش اس زن چیف انجینئر صوب اریگیشن اس سہ نبرم تم ون دن مے نش نسا آو نی ونیک تین کہین اگر نئے اوتر تین تمس یہ آو شہر بن تھرو اگر یہ ون تمس نش آو تو جناب ترم گزارش مے اخ چیز اگر ہمو اوتر
پروجیکٹ رپورٹ نیو دمو دوپ دوپک ودن ون ایئرس گژھ یہ یعنی اکس ورس من گھ اخ وری مکلو یہسک وری مکلو اس رات یل زن 70% کت ات پہ 10% یت جناب کاربار 10% کم 5% ملب یہ تیتیا ملازم کہین اس خالی ایگریکلچر لینڈ خالی تو خالی ایگریکلچر لینڈ اگر اس نیکسٹ وری یہ گو اس باسے پوزیشن اس کھسو بائی پاس پہ اس ہکو کانٹ ایکشن نیت ذمہ دار ڈی سی صاحب جناب بلیو پتہ اگر اس کہ پہ گھن بس تیار جیل گھنہ خطر تیار بہ گزرو مے ست کتیا بہ گزرو گو مے ست کتیا جناب بلیو امیک ڈی سی امیک ذمہ وار ڈی سی صاحب مسلہ جناب اس زراعت بنانی تھی تلو یہ پان تی ویڈیو تھی ونکس پان تی یہ زراعت اس ٹوٹل بنانی یل زن اس سلم ات پہ جناب اس گاٹس پہ گھان کہین مگر ونکس وچو تھی بج بج لن گورمنٹ دعوا کر بہ ہسا زراعت بچا اگر اس کرو ایگریکلچر لینڈس مز کنسٹرکشن اس بنو کمپلیکس گورمنٹ پہ ہے اس نسا دمو تھی بنانے تھی ون تو میں کت پہ پلو یا تو کریں گورمنٹ کم اس بنو ات کنسٹرکشن اس دمو ات کمپلیکس ذرس اس تگ مارکیٹ بناؤن یا تو کرو تھی کم سہ بن بس ات اس دیو ات ایگریکلچر لینڈ یا فیکٹری دیو تھی اس انڈسٹریز ایریا بنمہ سائڈ ات دیو تھی انڈسٹریز ایریا یم کن اس بچو کان سلوشن پہ ڈی سی صبس مان دو یہ پہ ہاں وات تھی ڈی سی صبس نش اس تک ڈی سی صبس ہور تہ گھن جناب اس کرو اوتر صحیح حس یس یہ ایپ دم گورنر صوبن تک تہ کرے اس گزارش تو تمو دب دوبک کوشش کر پن کن سے پریت کن جائیں گورنرس تمکھے اس گورنرس تہ روٹ اس اپائنمنٹ تو تمو دب یہ سا گھے اس پروجیکٹ رپورٹ مگر کم آئی نی لاگنے کہین بہت ون تک کاغذ بنا چودہ پہ تھی ون مے اس ات آب کت پہ تو جناب یہ مارول پروجیکٹ پہ آب یہ پروجیکٹ پہ جناب بیو یہ رود آب مگر یہ ڈسٹ زمین یہ گسان یت مز جمع پہ نیرک یپ بن تھی نیرن کلس یم سے شی ساس کنال ایبو وہ ما ہیکو اس فیت ست مینت اگر بہ ون دہ ساس کنال کل ملا کے تم دہ ساس کنال تکن اسیت کیا یہ کم لینڈ کی ون تھی ہاں مین یت پہ گزار کر ساڑ شی ساس کنال گزرت یہ ہر پہ وسان لینڈ اگر کل ملا کے مانو تم دہ ساس کنال ات بنو اوتر جناب دون ٹور کروڑ روپیے پروجیکٹ رپورٹ اتھ ڈی سی صوبس فنڈس کریں ڈی سی صوبس اس گئی یمس حس یمس حس ڈی ڈی سی یس تم وسا یہ مے نبر تو یہ خاص کر ڈی سی صوبس وی گزارش جناب علی اس بسان رخشالنہ حس رخشالنس مزہ بنیادی کنوہ گام ات مزان سمر بک شالنہ لزجن کھان سیر باغ زنی پورہ باجی شکر شاہ پامپور یت مزان کلس مز کنوہ گام مگر بد قسمتی یہ کیسا مارول پروجیکٹ بوڑ بار پروجیکٹ یہ کران سنس ژوڑ تحصیل سرسی سہراو یہ ژوڑ تحصیل آب گھان یہ سوری وسان یت رخشالنس مز ات جناب علی نیرنس کن کن پتہ بات کن کن ات جناب علی کن کن کھانا وت کن زن اس یہ آب نا و کرے اس زا چودہ پہ گزارش اس دیتو سا یا پمپ سٹیشن نت کرتو اس کن پہ آزاد یہ بلائے تل اس ونکس بچہ لوک باقی گامن ہند شہرن ہند یا سا گامن ہند تم لگ مت پرنس کن سن بچار دپا اس وہ مزور دہی بنے اس کر نمبر زوت اس زا چودہ پہ لڑان فلان جائیں کاکز ڈی صبس کاکز فلانس کاکز چیف انجینئر صبس کاکز ایگزن صبس کاکز صرف دپا اس ہسا کاکز بنا بنانا اس وچانی تم گئی کت کت گھان یور سہ پروجیکٹ اس دپا اسٹن بہان تمس گھو سپان بہ سا سوزو پگہ کاکز اور پگہ تران اس ایگزن صبس نش سہ دپان ہے مے وتی نتیج نیران اس برابر یت پہ زن بالی انسان گندا یہ گندہ اکہ دفتر نیران ڈویژنل کمشنر صبس گئی تم لوک چیف انجینئر صبس لوک ایگزن صبس تور وت
کاکل چھ تتی ییتھ چھ جناب محترم اسہ دیت یہ حض یہ امس گورنر صٲبس تہ کاغذ آن لائن کور تتھ تہ آو جواب سہ کر اور انان یور گرا سوزان یور اور کہیں مقصد چھن اس نیران مطالبہ سان خطر کرتو کی تہ یم خطر آباد گھو یم خطر سن بچہ کن وت لگان صرف یہ بچہ بچار تم مزور سوزن خطر مجبور کرو کیا لوگوں کی فریاد سنی لوگ کس طرح سے نالا ہے لوگ کس طرح سے خفا ہے لوگوں کا کہنا ہے کہ پچھلے 8 سالوں سے ہم پریشان ہیں ہر ایک دفتر کے چکر ہم نے لگائے ہر ایک آفیسر کے پاس ہم گئے مگر ہمیں بس دھوکہ دیا گیا ہے کہ آپ کی جو فائل ہے آج اس دفتر میں ملے گی کل دوسرے دفتر میں ملے گی آخر کار لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ ایسے وعدے کیے گئے ہیں ہمیں دھوکے میں رکھا گیا تھا کہ اس دفتر میں فائل ہے اس دفتر میں فائل ہے جہاں آج ہم دیکھتے ہیں نہ ہماری فائل کہیں ہے اور نہ ہمارا جو یہ ایشو ہے یہ کہیں پہ ہے تو لوگوں کا کہنا ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے ہم چیف انجینئر اریگیشن اینڈ فلڈ کنٹرول کے ساتھ بات کی ہم نے اور ان کا کہنا ہے کہ میرے پاس ایسا کوئی ایشو نہیں آیا ہے رخ شالینا ٹینگن علاقے کا جس میں ہمیں کام کرنا تھا اور لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں یہ دھوکہ دیا جا رہا تھا کہ ہم نے اس مسئلے کو چیف انجینئر تک پہنچایا تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کس طرح سے لوگوں کے ساتھ کھیلا جا رہا تھا اور لوگوں کا کہنا ہے کہ جب سے یہاں سے ریلوے گزرا ریلوے کے بعد یہاں سے نیشنل ہائی وے بائی پاس گزرا ریلوے اور نیشنل ہائی وے کو بنایا گیا اور لوگوں کا کہنا ہے کہ جو یہاں سے ہمارے علاقے سے چھوٹی چھوٹی کینالز جو گزر رہی تھی چھوٹی چھوٹی نہریں جو گزر رہی تھی اس ریلوے اور نیشنل ہائی وے کی وجہ سے وہ بلاک ہوئی اور ہماری ایگریکلچر لینڈ جو ہے وہ آج تباہ کن حالات میں ہے وجہ ہے ریلوے اور نیشنل ہائی وے جو یہاں سے بنایا گیا اس کو بلاک کرنے کی وجہ ہے نیشنل ہائی وے اور ریلوے اب لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمارا جو مسئلہ ہے ابھی تک کسی دفتر میں نہیں ہے اور اب ان لوگوں نے ہم سے گزارش کی ہم سے ریکویسٹ کی کہ یہ جو مسئلہ ہے آپ ایل جی انتظامیہ تک پہنچائے آپ اس مسئلے کو چیف انجینئر تک پہنچائے اور ڈپٹی کمشنر بڈگام جو اکشے لبرو آج یہاں پہ ڈی سی ہے اس کے سامنے رکھیے تاکہ ہمارے مسئلوں کا ازالہ ہو سکے